آپ صرف 1 منٹ کے لیے تصور کریں کہ اگر دنیا سے آکسیجن غائب ہو جائے، ہمیشہ کے لیے نہیں، صرف 5 سیکنڈ کے لیے، ہم انسان تو 5 سیکنڈ تک اپنا سانس روک لیں گے، لیکن ہمارے ارد گرد ماحول کا کیا ہوگا؟ ان 5 سیکنڈ میں آکسیجن کے بغیر اس دنیا میں وہ سب کچھ ہوگا جو آپ اس ویڈیو میں دیکھنے جا رہے ہیں۔ ایک گہرا سانس لیں، ہے نا کتنا اطمینان بخش؟ جو آپ سانس لے رہے ہیں وہ ہے آکسیجن، جو پورے ماحول میں 21% پایا جاتا ہے۔ اس آکسیجن کے بغیر پودے، جانور، پانی اور ہم انسان اس جگہ نہیں ہوتے جہاں ہم آج ہیں۔ 5 سیکنڈز بغیر سانس کے رہنا زیادہ مشکل نہیں لگتا، ہے نا؟ ہم میں سے کئی لوگ تو 30 سیکنڈ یا 1 منٹ تک بھی آکسیجن کے بغیر زندہ رہ سکتے ہیں، لیکن ہمارے ارد گرد کے ماحول کے لیے یہ اتنا آسان نہیں ہے۔ صرف 5 سیکنڈ میں دنیا کی شکل بدل سکتی ہے۔ آکسیجن کے بغیر آپ کے ارد گرد موجود تمام گھر، بڑی بڑی بلڈنگز اور وہ ہر چیز جو سیمنٹ سے بنی ہے اس کو خدا حافظ کر لیں، کیونکہ آکسیجن کے بغیر صرف 1 سیکنڈ بھی یہ اسٹرکچرز نہیں رہ سکتے اور یہ اسی وقت گر کر تباہ ہو سکتے ہیں، کیونکہ آکسیجن کا ایجنٹ کانکریٹ کے لیے خصوصی بانڈنگ ایجنٹ کے طور پہ کام کرتا ہے۔ بغیر آکسیجن کے کانکریٹ یا سیمنٹ آپس میں چپک ہی نہیں پائے گا اور دھول کی طرح اڑ جائے گا۔ اس کے علاوہ دنیا میں موجود وہ تمام چیزیں جو لوہے سے بنی ہوتی ہیں وہ ایک ہی جھٹکے میں ایک دوسرے سے چپک کر ویلڈ ہو جائیں گی، کیونکہ لوہے کے اوپر ایک قدرتی آکسیجن کی لیئر ہوتی ہے جو لوہے کو آپس میں چپکنے سے روکتی ہے۔ جب آکسیجن نہیں ہوگا تو تمام لوہا آپے سے باہر ہو جائے گا اور ایک دوسرے سے چپک جائے گا۔ اگر آپ ان 5 سیکنڈز میں دھوپ میں کھڑے ہوں گے تو آپ کی جلد کو فوراً سے خوفناک سن برن ہو جائے گا، کیونکہ ہماری دنیا کے ارد گرد ایک اوزون لیئر ہوتی ہے جو سورج سے نکلنے والی الٹرا وائلٹ ریز کو دنیا تک پہنچنے سے روکتی ہے، اور وہ اوزون لیئر بنی ہوتی ہے آکسیجن کی۔ اوزون لیئر کے بغیر دنیا کے 5 سیکنڈ تو کیا، صرف 1 سیکنڈ بھی قیامت کا سما کھڑا کر سکتا ہے، کیونکہ اب دنیا اور سورج کے بیچ میں کوئی پروٹیکشن نہیں ہے۔ اس کے علاوہ آکسیجن کے بغیر انسان کے کان کے پردے پھٹ جائیں گے، کیونکہ جب آکسیجن نہیں ہوگا تو 21% ایئر پریشر نہیں ہوگا، اور جب ایئر پریشر نہیں ہوگا تو کان کے پردے فوراً پھٹ جائیں گے۔ اور تو اور آکسیجن کے بغیر دنیا میں کہیں آگ نہیں لگ سکے گی، گاڑیاں روڈ جام کر لیں گی، کیونکہ گاڑیوں کے انجن میں کمبشن کا پروسیس آکسیجن کے بغیر ممکن ہی نہیں ہے، اور تمام ہوائی جہاز زمین کی طرف گرنا شروع ہو جائیں گے۔ دن کی کڑکتی دھوپ میں بھی آسمان کالا ہو جائے گا، کیونکہ جب آکسیجن نہیں ہوگا تو فضا میں موجود تمام چھوٹے چھوٹے ذرات زمین پر بیٹھ جائیں گے۔ جب فضا میں کوئی ذرہ ہی نہیں ہوگا تو ہمارے اوپر آسمان ویسا ہی دکھے گا جیسا اسپیس میں دکھتا ہے، یعنی سورج بھی ہوگا لیکن آسمان پورا کالا ہوگا۔ اور ہاں، جب یہ سب کچھ ہو رہا ہوگا تو زمین چکنا چور ہونا شروع ہو جائے گی، اور تب تک ہوتی رہے گی جب تک کچھ بھی باقی نہ رہے۔ زمین پر موجود آپ اور تمام لوگ فری فال موشن میں چلے جائیں گے، کیونکہ ارتھ کی کرسٹ یعنی زمین کی سطح 45% آکسیجن سے بنی ہوتی ہے۔ جب آکسیجن نہیں رہے گا تو زمین سکڑ جائے گی اور اپنے آربٹ سے نکل جائے گی، اور یوں صرف 5 ہی سیکنڈ کے اندر اندر پوری دنیا ختم ہو جائے گی۔ تو کیوں نہ ابھی میں اور آپ ایک لمبا سانس لیں اور اس رب کا شکر کریں جس نے یہ سب کچھ انسان کے لیے بنایا ہے، اور کیوں نہ آپ، میں اور ہم سب لوگ ایک ایک پودا اپنے گھر میں لگا دیں جو اس دنیا کو آکسیجن فراہم کرنے میں مدد دے گا۔ اس خوبصورت میسج کو ضرور شیئر کریں اور ہمارا چینل زیم ٹی وی ضرور سبسکرائب کریں۔ امید کرتا ہوں ہم سب اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملیں گے۔ اللہ حافظ۔